ایک بار با آواز بلند درود پاک پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كل ما لم يلق صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. بہار دل کے گلستان سلام کہتے ہیں، بہار دل کے گلستان سلام کہتے ہیں، حضور صاحب عرفان سلام کہتے ہیں، حضور صاحب عرفان سلام کہتے ہیں، بہار دل گلستان سلام کہتے ہیں، حضور صاحب عرفان سلام کہتے ہیں، جو دیکھا آپ کو سرکار ان نگاہوں سے ہزار جان سے قربان سلام کہتے ہیں، ہزار جان سے قربان سلام کہتے ہیں، بہار دل کے گلستان سلام کہتے ہیں، شراب خان کے رندان سلام کہتے ہیں، شراب خان کے رندان سلام کہتے ہیں، کام سے آپ کے آباد میں کدے سارے، کام سے آپ کے آباد میں کدے سارے، شراب خان کے رندان سلام کہتے ہیں، حضور صاحب عرفان سلام کہتے ہیں، کیا مقام نگاہوں میں آپ نے جب سے، کیا مقام نگاہوں میں آپ نے جب سے، قلوب عشق کا ارمان سلام کہتے ہیں، قلوب عشق کا ارمان سلام کہتے ہیں، بہار دل کے گلستان
سلام کہتے ہیں.